بات کریں گے جہانیہ سے، جہاں پر علاقے بھر میں رہائشی کالونیوں کی بھرمار سے زراعت ختم ہونے لگی ہے۔ آفتاب حسین کی رپورٹ پہ جانیں گے کہ آخر اس کی وجوہات کیا ہیں، وہاں پر انتظامیہ کیا کر رہی ہے، آئیے یہ رپورٹ دیکھتے ہیں۔ جہانیہ شہر اور گردونوا میں گزشتہ کچھ سالوں سے ٹاؤنز کی تعداد میں بے پناہ اضافہ ہو چکا ہے۔ سرسبز رقبے تیزی سے کالونیوں میں تبدیل ہو رہے ہیں۔ فصلوں سے مناسب منافع نہ حاصل ہونے کی وجہ سے کاشتکاروں نے ٹاؤنز ڈیویلپرز کو رقبہ سیل کرنا شروع کر دیا ہے، جس کی وجہ سے دیکھتے ہی دیکھتے زرعی رقبے ٹاؤنز میں بدل چکے ہیں۔ فصلوں کا جائز معاوضہ نہ ملنے کی وجہ سے کاشتکاری سے منہ موڑ رہے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ماضی کی نسبت ہر سال پیداوار میں کمی واقع ہو رہی ہے۔ اس بار گندم کی قلت کی اہم وجہ بھی اس علاقہ کے اندر جو جنوبی پنجاب پر مشتمل ہے، اس میں زیادہ تر ہمارا دارومدار زراعت پر ہے، تو ٹاؤن زیادہ بننے کی وجہ سے جو ہماری زراعت ہے وہ کم ہوتی جا رہی ہے، جس کی وجہ سے ہمارے اس علاقہ میں گندم اور کپاس کی کاشت جو ہے بہت کم ہے۔ ناظرین، آفتاب حسین کی یہ رپورٹ دیکھیے۔